बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपको एक ऐसे बेटे की सच्ची और दुखी कहानी सुनाऊंगी जो अपनी माँ से ज़्यादा बीवी को अहमियत देता था। क्या वजह थी? क्या इस लड़के की माँ अच्छी ना थी? जानने के लिए कहानी एंड तक ज़रूर सुनिएगा। तो कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल हमना वॉइस को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ दिए गए बेल आइकन को भी लाजमी क्लिक करें ताकि फ्यूचर में आने वाली मज़ीद ऐसी वीडियोस की अपडेट्स आपको मिलती रहें। एक लड़का जिसका नाम नवीद था। नवीद अपनी अम्मी के साथ रहता था। नवीद की अम्मी का नाम सकीना था। सकीना एक बेवा औरत थी। सकीना अपने शोहर और बेटे के साथ शहर में किराए के घर में रहती थी। हालांकि सकीना का खुद का घर गांव में था और 18 किले ज़मीन भी थी। शोहर के इंतकाल के बाद सकीना अपने बेटे नवीद की पढ़ाई के बाद गांव में अपने घर चली गई थी। नवीद गांव में काम नहीं करना चाहता था। वो चाहता था कि उसे शहर में नौकरी मिल जाए। नवीद ने शहर में आकर जॉब के लिए कई कंपनियों में इंटरव्यू भी दिए थे। ऐसे ही फिर 1 साल गुजर गया था, लेकिन नवीद को कहीं जॉब ना मिली थी और सकीना के घर का गुजारा खेतों की ज़मीन की वजह से हो रहा था। सकीना के बेटे की उम्र अब 22 साल हो गई थी और अब वो चाहती थी कि मैं उसकी शादी कर दूं। एक दिन सकीना ने नवीद से कहा, बेटा मैं चाहती हूँ कि तेरी शादी कर दूं। तो नवीद बोला, नहीं अम्मी, मैं चाहता हूँ कि मुझे पहले नौकरी मिल जाए। अम्मी, मेरी होने वाली बीवी मेरे बारे में क्या सोचेगी कि मैं फारिग ही रहता हूँ। अम्मी, आप मेरे लिए दुआ किया करें। तो सकीना बोली, बेटा मैं तुम्हारे लिए बहुत दुआ करती हूँ, लेकिन बेटा जब अल्लाह चाहेगा तुम्हें तभी नौकरी मिलेगी। ऐसे ही 6 माह और गुजर गए थे, लेकिन नवीद को नौकरी ना मिली। फिर सकीना ने एक कोमल नामी लड़की से नवीद की शादी कर दी थी। कोमल एक होशियार और चालाक लड़की थी। वो 2 माह में ही समझ गई थी कि नवीद अपनी अम्मी से बहुत प्यार करता है और हर काम अपनी अम्मी से पूछकर करता है। और 2 माह हो गए हैं मेरी शादी को, मुझसे तो पूछकर उसने कभी कोई काम ही नहीं किया। फिर अचानक से नवीद को शहर से फ़ोन आया कि आपको नौकरी मिल गई है। नवीद बहुत खुश हुआ। उस वक़्त नवीद अपने कमरे में था। नवीद की खुशी को देखकर कोमल बोली, क्या बात है, आप इतने खुश क्यों नज़र आ रहे हैं? तो नवीद बोला, कोमल मुझे नौकरी मिल गई है। कोमल ने साथ ही मौके का फ़ायदा उठाया और बोली, अच्छा तो इसका मतलब मेरी दुआएं रंग ले आई हैं। तो नवीद बोला, क्या तुम मेरी नौकरी के लिए दुआ करती थी? तो कोमल बोली, जी, जाहिर है आप मेरे शोहर हैं और आपकी खुशी में ही मेरी खुशी है। मैं हर रोज़ नमाज के बाद आपके लिए दुआ मांगती थी। तो नवीद बोला, लेकिन तुमने तो एक दिन कहा था कि मैं शहर नौकरी ना करूं। तो कोमल को फिर से मौका मिल गया और वो बोली, वो मैं नहीं, दरअसल आपकी अम्मी चाहती थी कि आपको शहर नौकरी ना मिले। दरअसल आप अम्मी के इकलौते बेटे हैं ना, वो आपको अपनी नज़रों से दूर नहीं करना चाहती थी। तो नवीद बोला, कोमल ये सब तुम्हारी वजह से हुआ है। मैं शादी नहीं करना चाहता था, लेकिन तुमने तो मेरी ज़िंदगी ही बदल दी है। तुम मेरे लिए बहुत लकी हो। तो कोमल शोख अंदाज में बोली, क्या वाकई में? तो नवीद बोला, हाँ मेरी जान, हाँ कोमल। तो कोमल समझ गई थी कि जो मैं चाहती थी वो तो इतनी आसानी से हो गया है। फिर नवीद ने नौकरी वाली बात अपनी अम्मी को बताई। तो नवीद की अम्मी बहुत खुश हुई, लेकिन साथ ही बोली, बेटा शहर नौकरी करने की क्या ज़रूरत है, इधर ही कोई काम कर लेते। तो नवीद बेरुखी में बोला, अम्मी ये सब मेरी बीवी की दुआओं का नतीजा है। तो सकीना हैरान हो गई और कुछ ना बोली। ये कहकर नवीद अपने कमरे में आ गया और कोमल को बोला, बोलो कोमल क्या खाओगी इस खुशी में? तो कोमल बोली, नवीद मैं पिज़्ज़ा खाऊंगी।
لیکن وہ تو یہاں سے نہیں ملتا نا۔ تو نوید بولا کل میں شہر جاؤں گا تو واپسی پر تمہارے لیے پیزا لیتا آؤں گا۔ کومل بہت خوش تھی کہ میرے راستے کا کانٹا اتنی آسانی سے خود ہی نکل گیا ہے۔ اب نوید شہر نوکری کے لیے جانے لگا تھا اور ہفتے میں صرف ایک مرتبہ گھر آتا تھا اور ہر مرتبہ کومل کے لیے کچھ نہ کچھ لاتا تھا۔ پھر ایک دن کومل نے نوید سے کہا، نوید یہ ساری جگہ بیچ کر کیوں نہ ہم شہر میں گھر لے لیں اور اس طرح میں اور امی آپ کے ساتھ ہی رہیں گی اور آپ کی باہر کے کھانوں سے بھی جان چھوٹ جائے گی اور گھر کے کھانے سے آپ کی صحت بھی اچھی رہے گی۔ تو نوید بولا آئیڈیا برا نہیں ہے۔ پھر نوید نے اپنی امی سے بات کی تو اس کی امی بولی بیٹا جس میں تیری خوشی ہے اسی میں میری خوشی ہے۔ پھر نوید نے کچھ جگہ بیچ کر شہر میں مکان لے لیا تھا، لیکن شہر میں آ کر نوید اپنی امی سے بات کرنا ہی بھول گیا تھا۔ وہ نوکری سے گھر آ کر اپنی بیوی کو گھمانے باہر لے جاتا تھا۔ اب روز ایسے ہی ہونے لگا تھا۔ ایک دن نوید کا ایک دوست جو اس کے ساتھ کام کرتا تھا، اس کا نام فرحان تھا، وہ بولا نوید کیا تمہارے والدین تمہارے ساتھ نہیں رہتے؟ تو نوید بولا یار ابو تو بہت پہلے ہی انتقال کر گئے تھے، لیکن امی ہیں اور وہ بھی۔ یہ کہہ کر نوید چپ کر گیا۔ تو فرحان بولا کیا مطلب، کیا وہ بیمار ہیں؟ تو نوید بولا نہیں یار، وہ بس نام کی ماں ہے، میری خوشیوں میں خوش ہی نہیں رہتی۔ تو فرحان بولا کیا مطلب؟ تو نوید بولا یار میں شہر نوکری کرنا چاہتا ہوں، لیکن وہ چاہتی ہی نہیں کہ میں شہر میں نوکری کروں اور الٹا مجھ سے کہتی ہیں کہ میں تمہارے لیے نوکری کی دعا کرتی تھی۔ وہ جھوٹ بولتی رہی ہیں میرے ساتھ۔ یہ سب تو میری بیوی کی دعاؤں کا نتیجہ ہے جو مجھے شہر میں نوکری مل گئی ہے۔ تو فرحان بولا ارے پاگل، اتنے سالوں سے جو تجھے پال رہی تھی، وہ تجھے کھلاتی پلاتی رہی، کبھی تجھے نوکری کرنے پر زور نہیں دیا اس نے، اور کبھی تیری ماں نے تجھ سے کسی بھی اپنے مفاد کے لیے کوئی کام نہیں کروایا، اور جو تیری صحت اور لمبی زندگی کے لیے دعائیں مانگتی رہی، بھلا کیسے ہو سکتا ہے کہ اس نے تیری نوکری کے لیے دعائیں نہ مانگی ہوں؟ اور تم کہہ رہے ہو کہ وہ تمہارے لیے دعا نہیں کرتی رہی اور تم سے جھوٹ بولتی رہی۔ ارے پاگل، کل کی آئی ہوئی بیوی پر تم کو یقین ہے کہ اس کی ہوئی دعاؤں نے تمہیں نوکری دلائی ہے، اور آج تم اپنی ماں کو کہہ رہے ہو کہ تمہاری ماں اچھی نہیں ہے، وہ تمہارے لیے دعا نہیں کرتی، اور اتنے سالوں سے جو تمہیں پال پوس کر بڑا کر رہی ہے اور تمہارے لاڈ اٹھا رہی ہے، اور اسی کی دعاؤں نے تمہیں یہ نوکری دلائی ہے، اور تم کہہ رہے ہو کہ تمہاری ماں اچھی نہیں ہے، وہ تمہارے لیے دعا نہیں کرتی ہے۔ کیا تم کو تمہاری ماں نے یہ بات خود کہی ہے؟ تو نوید سوچ میں پڑ گیا اور کچھ نہ بولا۔ پھر نوید اسی پریشانی میں گھر چلا گیا تو اس نے دیکھا کہ اس کی بیوی ڈرامہ دیکھ رہی ہے اور ساتھ میں پھل کاٹ کر کھا رہی ہے، جبکہ اس کی ماں کچن میں کھانا بنا رہی ہے اور اپنے بیٹے کا انتظار کر رہی ہے۔ یہ سب دیکھ کر نوید کو بہت دکھ ہوا۔ جیسے ہی نوید گھر کے اندر داخل ہوا تو اس کی بیوی اسے دیکھ کر چونک گئی اور بولی آپ، اور ساتھ ہی کچن کی طرف چل دی۔ جب کومل نے کھانا لگایا تو بولی نوید آج بریانی کیسی بنی ہے؟ تو نوید بولا ماں آج بریانی آپ نے بہت اچھی بنائی ہے، اور یہ کہہ کر ساتھ ہی اپنی ماں کے پاؤں میں گر گیا اور بولا ماں مجھے معاف کر دینا، ماں میں تمہاری محبت کو سمجھ نہیں سکا اور تم کو غلط ٹھہرا دیا اور تم سے خود کو دور کرتا رہا، ماں میں تیرا قصوروار ہوں۔ تو سکینہ نے اپنے بیٹے کو گلے سے لگا لیا اور بولی پگلے، میں نے تو تجھے کب کا معاف کر دیا ہے۔ یہ ہوتی ہے ماں کی ممتا۔ ماں ہر وقت اپنے بچوں کی سلامتی کی دعائیں مانگتی ہے۔ بیٹوں کے شادی شدہ ہونے کے باوجود بھی اسے ان کے کھانے پینے کی
غرض کے ہر بات کی فکر رہتی ہے۔ ماں اپنے بچوں کی بیماری میں ان کی صحت اور سلامتی کے لیے ہمیشہ دعا کرتی ہے اور کبھی دل سے بچوں کو بد دعا نہیں دیتی ہے۔ یہ ہوتی ہے ماں۔ اگر کوئی سمجھے تو وہ دنیا میں ہی جنت پا لے گا۔ اس لیے ماں کے آگے کبھی اونچی آواز میں نہ بولو اور نہ ہی اس کا دل دکھاؤ۔ آپ کو یہ کہانی کیسی لگی کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔